الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا خاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. اپنی گفتگو کا آغاز افواج پاکستان اور کشمیری دلیر جوانوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کروں گا، جن کا یہ نظریہ ہے کہ ہم تختہ و تخت میں سے ایک چنا کرتے ہیں، ہم جب شان سے دنیا میں جیا کرتے ہیں تو کیا چیز ہے بندوق کسے کہتے ہیں، ہم تو ٹینکوں کی صفیں چیر دیا کرتے ہیں. اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق جب اپنی ماں کی گود سے دودھ پیا کرتے ہیں. دوستان زیباکار، آج یہ پیغام باور کرانے کی ضرورت ہے دشمنان اسلام کو اور دشمنان پاکستان کو کہ جناب آج ہم آپ سے یہ کہنا چاہیں گے، آج ہماری حکومت بھی یہ سنے کہ جناب عراق میں 12,000 بم گرانے والا کبھی مسئلہ کشمیر حل نہیں کر سکتا. اور دوسری بات جو آگ میں عرب ممالک سے بھی کہوں گا، ایران سے بھی کہوں گا، سعودیہ سے بھی کہوں گا کہ جناب جو آگ کشمیر میں لگی کل ہمارے گھر میں بھی لگ سکتی ہے. خدا را غیرت کا مظاہرہ کرو، خدا را فرقوں سے نکل کے آج ایک ہو جاؤ. اور آج اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جناب یہ تو کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں، یہ تو کبھی کبھار جہاد کا نعرہ لگاتے ہیں، یہ تو دہشت گرد ہیں، میں کہتا ہوں اگر کشمیر کی آزادی کی بات کو دہشت گردی کہتے ہو تو میں اور پورا پاکستان کو تم دہشت گرد کا لیبل لگا دو. کس کس کو دہشت گرد کہو گے؟ تو پرندے مار دے، سرو سروور مار دے، تیری مرضی جس کو دہشت گرد کہہ کر مار دے، مگر ایک جسے ڈھونڈنے کو بھیج دی اتنی سپاہ، یہ نہ ہو وہ تجھے تیرے گھر کے اندر مار دے اور تیرا اس کے چاہنے والوں سے پالا پڑ گیا جو پرندے بھیج کے لشکر مار دے. دوستان زیباکار، آج ہم نے یہ پیغام دشمنان پاکستان کو دینا ہے، وہ پیغام جو 65 میں ایک پٹھان نے ایوب کی کال پہ لبیک کہہ کے کہا کہ 1 مارچ 23 کا منظر تھا، یہ 6 ستمبر کیسا ہے، اے ہندوستان کے خیبر بول یہ پنجہ حیدر کیسا ہے. دوستان زیباکار، آج میں بتانا چاہتا ہوں دشمن کو کہ ہماری ماں کا کیا جذبہ ہے. جی ایچ کیو میں 6 ستمبر کی تقریب تھی، ایک پٹھان ماں کو بلایا گیا، کہا گیا تمہارا بیٹا شہید ہوا، کیا تاثرات ہیں؟ میں سوچ رہا تھا وہ پٹھان ماں روئے گی، لیکن آفرین ہے اس ماں پہ، آتی ہے اور کہتی ہے اے وطن اچر خپا مشے، اے وطن پریشان نہ ہو، پٹھان ماں زندہ ہیں اپنے بچوں کو تجھ پہ قربان کرنے کے لیے. آج بھی خیبر پختونخوا کے گلی گوچے سے آواز بلند ہوتی ہے، انڈیا والو کل راشا خو پہ خبر خوشبو سرا. لیکن آج دوسری جگہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جناب پنجاب میں بھی چوینڈا جو ہے آج بھی وہ جذبہ رکھتا ہے کہ اپنے جسموں سے بم باندھ کے ہندوستانی ٹینکوں پہ جا کے نشاور ہو جائیں گے. انشاءاللہ پاک فوج قدم بڑھائے، افواج پاکستان قدم بڑھائے اور پاکستان کا بچہ بچہ انشاءاللہ جہاد کے لیے اولین صفوں میں